الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يهذرون. السلام عليكم بھائی، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، ذکر چل رہا تھا امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا امامت کے رتبے اور مقام تک پہنچنے سے پہلے اس ہستی نے، اس شخصیت نے کتنی مشقتیں اٹھا کر علم دین، علم شریعت اور خاص طور سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا علم حاصل کیا. حصول علم کے لیے مزدوری بھی کرنی پڑی، کلی گیری بھی کرنی پڑی، اور حصول علم کی راہ کی جتنی بھی مشکلات اور پریشانیاں ہو سکتی تھیں وہ ساری کی ساری برداشت کی. یمن سے علم حاصل کرنے کے بعد بغداد واپس آئے اور بغداد سے ایک مدت گزارنے کے بعد اللہ رب العزت نے جس صبر کا انہوں نے مظاہرہ کیا تھا، اس صبر کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو دین کی امامت عطا فرمائی. طالب علمی کے مرحلے سے نکل کر دنیا نے امام ہونے کا لقب عنایت فرمایا. دین کی یہ امامت اور دین کا یہ عہدہ اور منصب بغیر صبر کیے ہوئے حاصل نہیں ہوتا ہے، اس کے لیے بہت زیادہ صبر کرنا پڑتا ہے، مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تب دین کی امامت کا منصب کسی کو حاصل ہوا کرتا ہے. آج بھی میرے سامنے اسی امام کے واسطے سے، اس امام کے ایک شاگرد کا تذکرہ کرنا مقصود ہے، اور جس طالب علم کو آگے چل کر دنیا نے جو القاب عنایت کیے ہیں میں آپ کو ذکر کیے رہتا ہوں کہ اس طالب علم کو دنیا نے لکھا ہے تاریخ کی کتابوں کے اندر، سیرت کی کتابوں کے اندر، القدوہ جو اس امت کے سارے مسلمانوں کے لیے کہ آئیڈیل شخصیت ہو سکتی ہے، الفقیر دین اور شریعت کے باریک اور مشکل مسائل کا سمجھنے والا یہ طالب علم ہوا، الامام امامت کا درجہ اس کو دیا گیا، الحافظ حدیث کا حافظ، قرآن کا حافظ یہ لقب عنایت کیا گیا، شیخ الاسلام شیخ الاسلام کا لقب عنایت کیا گیا، قرآن کا مفسر کہا گیا،
المحدث الفرد اپنے زمانے کا یفتائی روزگار اور بے مثال محدث قرار دیا گیا اس طالب علم کو. تو آخر یہ طالب علم کون ہے؟ اور اس طالب علم کا استاذ اور معلم کون ہے؟ اور استاذ اور معلم اور طالب علم نے اس امت کو کتنا عظیم اور کتنا بڑا سبق دیا ہے کہ علم اس طریقے سے بھی حاصل کیا جا سکتا ہے. کتنی ہی رکاوٹیں آپ کے سامنے کھڑی کر دی جائیں لیکن جن کے دل کے اندر تڑپ ہوتی ہے، جستجو ہوتی ہے، شوق ہوتا ہے، ساری مشکلات اور ساری رکاوٹیں ان کے سامنے سے ہٹ جاتی ہیں. لیکن شرط یہ ہے کہ کوئی واقعی صحیح والا نے علم حاصل کرنے والا ہو، تب اس کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے. تو اس شاگرد کا نام ہے بقی ابن مخلد. جو حادثہ، جو واقعہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، اس حادثے، اس واقعے کو موجودہ زمانے کی جو معتبر شخصیات ہیں ان میں سے کئی شخصیات نے اس واقعے کو ذکر کیا ہے تاکہ اس امت کے نوجوانوں کو کوئی سبق، کوئی عبرت، کوئی نصیحت حاصل ہو سکے علم حاصل کرنے کے تعلق سے. آئیے، واقعہ یہ ہے اس شخص کا، اور اس شخص نے کتنے دن میں حاصل، کتنے دن یا کتنے سال علم حاصل کیا ہے. علماء نے لکھا ہے کہ پہلا سفر اپنے ملک سے نکلنے کے بعد 20 سال تک علم حاصل کرتا رہا یہ طالب علم، اور دوسری دفعہ جب علم حاصل کرنے کے لیے نکلا ہے تو 14 سال تک اس نے علم حاصل کیا ہے. 20 اور 14 34 سال ہوتے ہیں. 34 سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا علم یہ طالب علم حاصل کرتا رہا، لیکن کسی نے بھی کسی موقع سے کسی سواری پر بیٹھے ہوئے نہیں دیکھا. 34 سال کے دوران جو سفر کیا ہے وہ پیدا سفر طے کیا ہے، کبھی کوئی سواری نہیں استعمال کی. یہ طالب علم ہے بقی ابن مخلد. مورخین لکھتے ہیں کانا بقی ابن مخلد معصور الحال، بہت ہی غریب اور تنگ حال انسان تھے، یہ خوشحال نہیں تھے، فقیر اور محتاج انسان تھے یہ. حتی انہ لا یملک راحلۃ لیرحل بها الی بغداد، ان کے پاس کوئی سواری بھی نہیں تھی، لیکن ارادہ یہ تھا اور عزم یہ تھا اور حوصلہ یہ تھا کہ وہ سواری نہ ہو اس کے باوجود علم حاصل کرنے کے لیے بغداد جانا ہے، اگرچہ ان کے پاس سواری نہیں. تو کیسے جائیں گے بغداد؟ اس کا انہوں نے ایک طریقہ نکالا. فقرر ان يلتحق بقافلة لينضم اليهم في الرحلة الى بغداد. لہذا یہ طے کیا کہ بغداد کو جو قافلے جاتے آتے رہتے ہیں، لوگ جماعت کی شکل میں آتے جاتے ہیں، سواریوں سے آتے جاتے ہیں، کسی قافلے میں شامل ہو کر بغداد کا سفر طے کیا جائے. تو کسی قافلے والوں کے پاس پہنچے اور ان سے درخواست کی کہ میں آپ کے ساتھ بغداد جانا چاہتا ہوں. قافلے والوں نے 2 شرطیں رکھی کہ ہمارے ساتھ سفر کرنے کے لیے 2 کام کرنے ہوں گے. واشترط علیہ ان یمشی علی قدمیہ، پہلی شرط تو یہ ہوگی کہ آپ کو پیدل چلنا ہوگا، اس لیے کہ ہمارے پاس آپ کو سوار کرنے کے لیے کوئی سواری موجود نہیں ہے. باقی لوگوں کے پاس تو سواریاں ہیں لیکن آپ کو بٹھانے کے لیے، آپ کو سوار کرنے کے لیے ہمارے پاس سواری موجود نہیں ہے. تو پہلی شرط یہ ہوگی کہ آپ کو قافلے کے ساتھ پیدل چلنا ہوگا، اور دوسری شرط کیا ہے؟ دوسری شرط یہ ہوگی کہ وہ یخدم القافلۃ طوال الرحلۃ، سفر میں جتنا بھی وقت لگ جائے. اور یہ سفر کہاں سے کہاں تک کا ہے؟
یہ سفر ہے دنیا کا جو آخری کنارہ ہے مغرب میں دنیا کا جو آخری کنارہ ہے اندلس جسے آج کل اسپین کہا جاتا ہے اسپین سے سفر کرنا ہے بغداد تک کا اور گوگل نقشے کے مطابق اگر آپ تلاش کریں گے کہ اسپین سے بغداد تک کا جو آج کل فاصلہ ہے وہ تقریباً 5,140 کلومیٹر کا فاصلہ ہے یہ لوگ ہوائی جہاز سے آج کا سفر طے کیا جاتا ہے تو اندلس یا اسپین سے بغداد کا سفر یہ ان کو کرنا تھا تو طے یہ ہوا کہ قافلے والوں کی دوسری شرط یہ ہے کہ آپ خادم کی حیثیت سے جائیں گے وَوَافَقَ عَلَى ذَلِكَ کہا جی کوئی بات نہیں پیدل بھی چلوں گا اور قافلے والوں کی خدمت بھی کروں گا بہرحال سفر طے کرتے ہوئے سمندر دریا صحرا جنگل پہاڑ نہ جانے کیسے کیسے راستے طے کرتے ہوئے یہ بغداد کے قریب پہنچتے ہیں اور اس سفر میں ان کو 6 مہینے لگ جاتے ہیں 6 مہینے کی مدت اس سفر میں لگتی ہے اس کے بعد کیا ہوتا ہے مورخین لکھتے ہیں بقی ابن مخلد اندلس سے بغداد پیدل چل کر آئے اور بڑے بڑے دریا سمندر اور پہاڑ طے کر کے آئے اور مقصود کیا تھا مقصود یہ تھا کہ امام احمد ابن حنبل سے علم حدیث حاصل کرنا ہے یہ ان کا مقصد تھا اس وقت ان کی عمر 20 سال تھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ان سے سننی ہے لیکن حادثہ یہ ہوا کہ ولما اقترب من بغداد جاءه خبر محنت الامام احمد فی فتنۃ الخول بخلق القرآن لیکن افسوس کی بات یہ ہوئی کہ جیسے ہی بغداد کے قریب پہنچے خبر آئی کہ امام احمد آزمائش میں گرفتار ہو گئے کیا آزمائش تھی اس کی تفصیل انشاءاللہ میں آئندہ خطبوں میں ذکر کروں گا حکومت وقت نے عقیدے کے طور پر یہ مسئلہ پیدا کر رکھا تھا کہ یہ قرآن یہ اللہ کا کلام نہیں ہے یہ اللہ کی مخلوق ہے جس طریقے سے اللہ تعالیٰ کی دیگر ساری چیزیں مخلوق ہیں اسی طریقے سے یہ قرآن یہ مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کا کلام نہیں ہے امام احمد ابن حنبل یہ قبول کرنے کے لیے یا کہنے کے لیے یہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے کہ یہ قرآن کلام الہی نہیں ہے بلکہ یہ کلام الہی ہے اور جو بات کہی جا رہی ہے وہ بدعت پر مبنی ہے غلط عقیدہ ہے غلط فکر ہے امام احمد حکومت وقت کا یہ موقف یا رائے ماننے کے لیے تیار نہیں تھے لہذا اس کی پاداش میں حکومت وقت نے امام احمد کے اوپر ہر طرح کی پابندیاں عائد کر رکھی تھی کہ آپ کا کوئی درس مناسب نہیں ہوگا حدیث بیان نہیں کر سکتے گھر سے باہر نہیں جا سکتے طلبہ کو علم نہیں سکھا سکتے یہ ساری پابندیاں لگا رکھی تھی تو یہ خبر بقی ابن مخلد کے پاس پہنچتی ہے بغداد کے قریب پہنچنے کے بعد اور ذکر یہ کیا گیا کہ قد منع من التدریس و اقامۃ الحلقات امام احمد کو منع کر دیا گیا کہ درس و تدریس سے باز رہیں گے اور علمی حلقے قائم نہیں کریں گے گھر میں رہیں گے گھر سے باہر نہیں نکلیں گے آپ سوچئے کہ ایک شخص دنیا کے آخری کنارے سے اسی شخص کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے آ رہا ہو راستے میں پریشانی کھڑی ہو جائے تو کس قدر افسوس ہوا ہوگا کہتے ہیں فَاغْتَمَمْتُ لِذَلِكَ أَشَدَّ الْهَمِّ وَالِاغْتِمَامِ کہتے ہیں کہ یہ خبر سننے کے بعد مجھے بہت ہی زیادہ رنج ہوا افسوس ہوا یہ کیا ہوگا لیکن ہمت اور حوصلہ نہیں ہمت اور اگر حوصلہ ہو تو انسان سب کچھ کر سکتا ہے کیا کیا وَلَكِنَّهُ أَصَرَّ عَلَى مُوَاصَلَةِ رِحْلَتِهِ کہا کہ جب میں آ گیا ہوں تو میں بغداد پہنچ کر رہی ہوں
میں یہاں سے واپس نہیں جا سکتا. کہا کہ جو بھی حالات ہو جائے میں اپنا سفر جاری رکھوں گا, بغداد جاؤں گا. فلما وصل بغداد استاجر حجرتن, جب بغداد پہنچے ایک کمرہ کسی بڑے مکان میں کرائے پر لیا, اپنا سامان اس میں رکھا, اور سامان رکھنے کے بعد جو بغداد کی جامع مسجد تھی اس میں گئے. یہ اندازہ لگانے کے لیے کہ حالات کس طرح کے ہیں, آخر اس مسجد کے اندر جو علماء کرام ہیں ان کے دروس ان کے حلقات منعقد ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے ہیں, یہ پتہ لگانے کے لیے وہاں گئے کہ کیا حال ہے لوگوں کا, کس طریقے سے لوگ پڑھ رہے ہیں. مسجد میں داخل ہوئے اور وہاں کا حال دریافت کیا, اور ایک آدھ لوگوں سے ملاقات بھی ہوئی, اور اس کے بعد ان کو اندازہ لگا کہ امام احمد بن حنبل کا حلقہ درس تو یہاں موجود ہی نہیں ہے, بات سچی ہے, خبر ٹھیک ہے کہ ان کو گھر کے اندر نظر بند کر دیا گیا ہے. لہذا ثم خرج بائسن عن منزل احمد, امام احمد بن حنبل کا گھر تلاش کرتے ہوئے مسجد سے نکلتے ہیں, لوگوں سے پوچھتے ہیں, بتلایا جاتا ہے امام احمد کا گھر فلاں جگہ ہے. فطرق الباب, پوچھتے پوچھتے امام احمد کے گھر پہنچ جاتے ہیں, دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں. ففتح لہو احمد, امام احمد دروازہ کھولتے ہیں گھر کا. فقال لہو بقی, لہذا یہ شخص کہتا ہے انا رجل غریب الدار, او نائی الدار, اپنا تعارف کراتے ہیں کہ میں ایک اجنبی انسان ہوں اور بہت دور سے آپ کے پاس آیا ہوں, اور بغداد میں یہ میری پہلی حاضری ہے, پہلی دفعہ حاضر ہو رہا ہوں. وانا طالب حدیث وقید سنت, میں حدیث رسول کا طالب ہوں, حدیث رسول کو لکھنے والا ہوں, اکٹھا کرنے والا ہوں. وما کانت رحلتی الا الیک, لیکن جب سے میں گھر سے نکلا ہوں میرا مقصد آپ کے علاوہ, آپ کے پاس آنے کے علاوہ میرا کوئی اور مقصد نہیں تھا, آپ ہی کے پاس میں آ رہا تھا. فقال, امام احمد نے کہا کہ وأين بلدك, پوچھا اس طالب علم سے کہ تمہارا ملک کہاں ہے. قلت المغرب الاقصى, کہا کہ میرا ملک تو ہے دنیا کا آخری کنارہ جو مغرب میں پڑتا ہے, وہاں سے میں آیا ہوں. امام احمد نے کہا کہ افریقیت, کیا تم افریقہ سے آئے ہو. فقلت ابعد من افریقیا, اس طالب علم نے کہا کہ میرا گھر تو وطن میرا افریقہ سے بھی دور ہے. کیا ہے, کہا کہ اجوز من بلدی البحر الى افریقیا, مجھے جب افریقہ جانا ہوتا ہے تو میں سمندر پار کر کے افریقہ جاتا ہوں, افریقہ سے بھی دور ہے میرا وطن. کہا کہ میرا وطن اندلس ہے. فقال ان موضعك لبعید, امام احمد نے کہا کہ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ تمہارا وطن تمہارا ملک بہت دور ہے. وبدت مساعدہ, اور میں تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں اس سلسلے میں, لیکن پریشانی کیا ہے, وہ آگے چل کر امام احمد نے ذکر کی, ولکن فیہنی ھذا منتہم و محبوس فی داری, میں مدد تو ضرور کرنا چاہتا ہوں لیکن مدد چاہتے ہوئے بھی تمہاری مدد میں نہیں کر سکتا ہوں, جو اس لیے کہ میں اپنے گھر میں کیا ہے نظر بند ہوں, مقید ہوں, آزمائش میرے اوپر حکومت کی جانب سے آئی ہوئی ہے. فقال بقیون یا عبد اللہ, لہذا اس طالب علم نے کہا کہ اے ابو عبداللہ انا رجل غریب لا یعرفنی احد من اہل بغداد, کہا کہ میں ایک اجنبی انسان ہوں, بغداد کے باشندوں میں سے کوئی شخص مجھے نہیں پہچانتا ہے کہ میں کون ہوں, وہ پہلی دفعہ یہاں آیا ہوں. کہا کہ علم حاصل کرنے کی ایک تدبیر ہو سکتی ہے, ایک ہیلا ہو سکتا ہے, وہ کیا ہو سکتا ہے, فَإِنْ أَذِنْتَ لِي أَنْ آتِيَكَ كُلَّ يَوْمٍ فِي ذِي الصُّوَّالِ فَأَطْرُقَ الْبَابَ وَأَسْأَلَ الصَّدَقَةَ, وہ ہیلا یہ ہو سکتا ہے کہ اگر آپ اجازت دیں گے مجھے تو میں ہر روز سائل کے بھیس میں
فقیر کے بھیس میں آپ کے دروازے پر آؤں گا سائل بن کر فقیر بن کر اور آپ کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا اور میں صدقہ خیرات کا سوال کروں گا فتخرج الیہ اور آپ میری آواز سن کر دروازے پر آئیں گے فتحدثنی ولو بحدیث واحد کل یوم اور اس طریقے سے آپ اس سے ہر روز ایک حدیث میں آپ کریں گے ایک ہی حدیث سے میں ہر روز آپ کی چوکٹ آپ کے دروازے پر فقیر کے بھیس میں آؤں گا اور آپ مجھ سے روزانہ ایک حدیث بیان کیا کریں گے یہ میری گزارش ہے یا ایک ہیلا سمجھ لیجیے آپ سے علم حدیث حاصل کرنے کا میرے لیے ہو سکتا ہے فقال احمد امام احمد نے تھوڑی دیر سوچا اور کہا نام تمہارا یہ طریقہ مجھے منظور ہے لیکن شرط ہے اس کے ساتھ میں شرط اللہ تظہر فی الحلا و عند اصحاب الحدیث لیکن شرط اس کی یہ ہے کہ تم دوسرے علماء کرام کے حلقوں میں درس میں نہیں جاؤ گے دوسرے محدثین کے حلقے درس میں شریک نہیں ہوں گے اس لیے کہ اگر تم دوسرے لوگوں کے پاس جاؤ گے تو تمہیں لوگ پہچان لیں گے یہ طالب علم ہے کہاں سے آیا ہے کیوں آیا ہے اور یہ بات حکومت تک پہنچ جائیں گے اور میرے اوپر حکومت کے حکم عدولی کا قانون نافذ ہو سکتا ہے اس تعلق سے لہذا کہا کہ شرط یہ ہوگی کہ تم کسی بھی عالم دین کے حلقے درس میں شریک نہیں ہوگے فقال بقیع لہذا اس طالب علم نے کہا فکنت آخذ عودا بیدی لہذا جب یہ بات طے ہو گئی تو میں اپنے ہاتھ میں ایک لکڑی لیا کرتا تھا وَأُغَلِّفُ رَاسِي بِفِرْقَتِ اور میں اپنے سر پر ایک کپڑا لپیٹا کرتا تھا فقیر کا بھیس بنانے کے لیے ہاتھ میں ایک لکڑی سر پر ایک کپڑا لپیٹا کرتا تھا وَأَجْعَلُ وَرَقِي وَمِحْبَرَتِ فِي كُمِّي اور میں حدیث رسول سننے کے بعد لکھنے کے لیے میں اپنے کاغذ اور اپنی دوات اپنی آستین میں چھپا لیا کرتا تھا تم مہاتی بابتا اور پھر اس کے بعد میں امام احمد کے گھر کے دروازے پر آتا تھا اور آ کر زور سے کہتا تھا فاصیحو الاجر رحمکم اللہ بغداد میں بھیک مانگنے کا یہ طریقہ تھا الاجر رحمکم اللہ کہ میری مدد کرو تمہیں اجر ملے گا اللہ تعالیٰ تم پر رحم فرمائے بھیک مانگنے کا یہ طریقہ تھا اس طالب علم نے بھیک مانگنے کا یہ طریقہ اختیار کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے فَيَخْرُجُ إِلَيَّ أَحْمَدُ یہ طالب علم کہتا ہے کہ امام احمد میرے پاس نکل کر آتے تھے اور مجھے اپنے گھر کی دہلیز پر داخل کر لیا کرتے تھے وَيُغْلِقُ بَابَ الدَّارِ اور گھر کا دروازہ بند کر لیا کرتے تھے وَيُحَدِّثُنِي بِالْحَدِيثَيْنِ وَالثَّلَاثَ اور مجھ سے دو یا تین حدیثیں بیان کیا کرتے تھے حَتَّى اِجْتَمْعَا لِي نَحْوُ ثَلَاثِمِئَةِ حدیث اور ایک ایک حدیث کا علم حاصل کرتے کرتے میرے پاس تقریباً 300 حدیثیں اکٹھی ہو گئی 300 حدیثوں کا علم مجھے حاصل ہو گیا تو اس طریقے سے اس طالب علم نے امام احمد بن حنبل سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا علم حاصل کیا ہے اس کے بعد کہتا ہے کہ ثم ان اللہ رفع المحنت عن الامام پھر اس کے بعد جو آزمائش جو امتحان آیا تھا امام احمد کے اوپر اس کو اللہ تعالیٰ نے اٹھا لیا وسمی له بعقد الدروس والحلقات اور حلقہ درس قائم کرنے کی اجازت ان کو مل گئی فَكُنْتُ اِذَا جِئْتُهُ وَهُوَ فِي حَلَقَتِهِ اَفْسَحَ لِي الْمَكَانِ کہتے ہیں کہ جب عام درس امام احمد بن حنبل کا لگنے لگا تو میں جب علم حاصل کرنے کے لیے ان کی حلقہ درس میں جاتا تھا وہ اپنے درس میں ہوا کرتے تھے اَفْسَحَ لِي الْمَكَانِ تو امام احمد اس طالب علم کے لیے جگہ کشادہ کر دیا کرتے ہیں وَأَجْلَسَنِي بِجِوَارِهِ اور اپنے برابر میں مجھے بٹھایا کرتے تھے وَقَالَ لِتَلَامِيذِهِ
اور اپنے شاگردوں سے کہتے تھے ہاذا یصدق علیہ اسم طالب علم، تاکہ یہ وہ شخص ہے جس کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ واقعی صحیح معنی میں علم حاصل کرنے والا یہ شخص ہے، کہ اس نے کتنی مشکلات میں اور کتنی پریشانیوں کے باوجود علم حاصل کیا ہے۔ ثم یقص علیہ قصتی ما ہو، اس کے بعد میرا جو واقعہ امام احمد کے ساتھ پیش آیا ہے کہ ایک بھکاری کے بھیس میں میں جایا کرتا تھا اور وہ مجھ سے حدیث بیان کیا کرتے تھے، وہ اپنے طلبہ کو سنایا کرتے تھے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، ثم مرتن مریضت فاتانی احمد یعودنی، کسی موقع سے بیمار ہو گیا، امام احمد میرے پاس عیادت کرنے کے لیے آئے، شاگرد کی عیادت کرنے کے لیے، اور بہت سارے شاگرد بھی امام احمد کے ان کے ساتھ تھے اور ان کے ہاتھوں میں قلم تھے لکھنے کے لیے، امام احمد جو بھی کچھ کہتے تھے وہ لکھ لیا کرتے تھے ان کے شاگرد۔ یہ حادثہ ہے، یہ واقعہ ہے ہمارے اسلاف کا، ہمارے بزرگوں کا، کہ کتنی بلند ہمتی کے ساتھ ہمارے بزرگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک حدیث اکٹھی کی ہے، جو آج کل بآسانی کتابوں کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے، اور کتابیں چھوڑ دیجیے، آج کل الیکٹرانک میڈیا موبائل کے اندر ساری کتابیں حدیث کی موجود ہیں، لیکن ہمارے بزرگوں نے یہ حدیثیں کیسے حاصل کی ہیں؟ کوئی افریقہ سے چل کے آیا ہے، کوئی اندلس سے چل کے آیا ہے، کوئی اور دنیا کے دور دراز علاقے سے چل کے آیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث حاصل کرنے کے لیے، بلکہ علماء نے مستقل کتابیں لکھی ہیں اور پہل کو فی طلب الحدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث حاصل کرنے کے لیے ہمارے بزرگوں نے کتنا کتنے سفر طے کیے ہیں، کتنے لمبے سفر طے کیے ہیں، علم حاصل کیا ہے اور ہمت کا، حوصلے کا مظاہرہ کیا ہے۔ تو آپ سوچئے اس واقعے، اس حادثے کے اندر کہ ایک شخص دنیا کے آخری کنارے سے پیدل چل کے آتا ہے اور اس کے سامنے رکاوٹ کھڑی ہو جاتی ہے، علم حاصل کرنے کا کوئی موقع موجود نہیں، اس کے لیے ایک موقع نکالتا ہے کہ فقیر کا بھیس بناتا ہے، اپنے آپ کو فقیر ظاہر کرتا ہے۔ کیا انسان اپنے آپ کو اس حد تک، ہم میں سے کوئی ہے اپنے آپ کو اس حد تک ذلیل کر سکتا ہے، رسوا کر سکتا ہے، سوچے گا کہ لوگ دیکھ کر کیا کہیں گے؟ لیکن ان لوگوں نے اپنے آپ کو ذلیل کیا، رسوا کیا حدیث رسول حاصل کرنے کے لیے، اور ساری رکاوٹوں کو پار کیا جو رکاوٹیں کھڑی ہوئی ان کے سامنے، لیکن ہمت اور حوصلہ نہیں ہے کہ جو بھی ہو جائے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا علم ہمیں حاصل کرنا ہے۔ تو کیا ہمارے لیے بھی اس حادثے میں، اس واقعے میں کوئی عبرت کا سامان ہو سکتا ہے، نصیحت کا سامان ہو سکتا ہے؟ یہ ہمارے نوجوانوں کے لیے اس میں کوئی عبرت کا سامان نہیں ہے، ہماری پسماندگی اور ذلت کے یوں تو بے شمار اسباب ہیں، ان میں سے بنیادی سبب ہماری ذلت کا یہ ہے کہ ہم تعلیم میں، دنیا میں جتنی بھی قومیں ہیں، اپنے ملک میں جتنے بھی قبیلے ہیں، قومیں، سب میں سب سے پیچھے چل رہے ہیں، تعلیم میں سب سے پیچھے، اور تعلیم میں پیچھے ہونے کا بنیادی سبب یہ ہے کہ ہم عیش پرست ہیں، آرام پسند ہیں، عیش و آرام میں رہنا چاہتے ہیں، زحمت نہیں اٹھانا چاہتے، تکلیف نہیں اٹھانا چاہتے، علم کی راہ میں جو پریشانیاں آج ہمارے سامنے کھڑی ہوئی ہیں ہم ان کو برداشت نہیں کرنا چاہتے ہیں، یہ ہماری اصل پریشانی ہے۔ اس لیے ہمیں ان بزرگوں کی زندگی سے یہ سبق حاصل کرنا چاہیے کہ اگر یہ لوگ اتنی مشکلات برداشت کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں اکٹھی کر سکتے تھے، تو آخر ہم کیوں نہیں علم حاصل کر سکتے ہیں؟ ہمارے لیے ان کی زندگی میں بہت ساری عبرت و نصیحت کا سامان موجود ہے، اور یاد رہے بغیر ہمت اور حوصلے کے ہم اس دنیا میں اور خاص طور سے موجودہ حالات میں
کوئی بھی علم ہو، علم دین ہو، علم شریعت ہو، علم دنیا ہو، بغیر ہمت اور حوصلے کے ہم علم دین، علم شریعت یا علم دنیا حاصل نہیں کر سکتے. اس لیے ہمیں اپنا ہمت، اپنی ہمت بلند کرنے کی ضرورت ہے، حوصلہ بلند کرنے کی ضرورت ہے، عزم کو پختہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں دنیا میں اگر سر اٹھا کر جینا ہے جس طریقے سے یہ امت خیر امت پچھلے زمانوں میں تھی، اس زمانے میں بھی خیر امت ہو سکتی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ جس طریقے سے ہمارے بزرگوں نے علم حاصل کرنے کے لیے پریشانیاں اٹھائی تھی، آج اگر ہم بھی علم حاصل کرنے کے لیے پریشانیاں اٹھائیں تو ہمیں بھی یہ مقام حاصل ہو سکتا ہے. کسی نے کہا تھا جو طوفانوں میں پلتے جا رہے ہیں، جو طوفانوں میں پلتے جا رہے ہیں وہی دنیا بدلتے جا رہے ہیں. دنیا بدلنے والے کون ہیں؟ جو طوفانوں میں جن کو پلنا آتا ہے، جینا آتا ہے، طوفانوں کا سامنا کرتے ہیں، ٹکراتے ہیں طوفانوں سے، مشکلات سے ٹکراتے ہیں، وہ اس دنیا میں کچھ تبدیلی لا سکتے، دنیا کو تبدیل کر سکتے، لیکن جو تن آسانیوں کے شکار ہو، ایسو آرام کے شکار ہو، وہ اس دنیا کے اندر کوئی تبدیلی نہیں لا سکتے، دنیا کو تبدیل نہیں کر سکتے. اس لیے ضرورت ہے کہ اگر ہم اس ملک میں رہنا چاہتے ہیں تو اب تک جو کوتاہیاں ہوئی ہیں ان کو چھوڑتے ہوئے ہم نئے سرے سے علم کی طرف آئیں اور علم حاصل کرنے کی راہ کی جو بھی مشکلات ہیں ان کو دور کرنے کی تدبیر اپناتے ہوئے آگے بڑھنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے بزرگوں کے حالات اور واقعات سے عبرت و نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ.